खबरनामे को पेश करदा अलमन्नान जेल्स शालीबंडा हैदराबाद। और आप का नाम एक ऐसा नाम है कि बंदा जब या खादर कहता है तो उसकी मुराद पूरी होती है, ये नारा है। इसलिए कहा गया या खादर मुराद हासिल। बोली या खादर, आवाज से बोली या खादर, और आवाज से या खादर मुराद हासिल। बुजुर्ग और दोस्तों, आस्ताने खादरिया बगदल शरीफ, ये आलीशान आस्ताना, ये आलीशान जो आपको जो है नजर आ रहा है, ये कैसा हुआ? ये सरकार खादर अली गंज सवाई बादशाही नागौरी की दहलीज पर हजरत डॉक्टर शाह खलीफा इदरीस अहमद खादरी साहब क़िबला एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, अपने जिंदगी के 17 साल जहां लगाए तो ये नेमत हासिल हुई है। ये खाली मदरसे में जाकर कुरान की चंद आयतें पढ़ लेकर, अहादीस पढ़ने से नहीं वली बनते। वली तब बनते हैं जब कुरान के साथ, हदीस के साथ, रसूल कायनात की मोहब्बत के साथ, जब पीर की जात में अपने आप को जो फना करता है, तो जब एक ऐसा हीरा पैदा होता है। अरे एक आदमी थोड़ी देर हो जाए तो बर्दाश्त नहीं करते। ये अल्लाह की औलिया के पास अपने आप को जो है, आज डॉक्टर शाह खलीफा इदरीस अहमद खादरी साहब का क्या है बताइए। इन्हें चाहते तो जो है आलीशान पैमाने पे अपनी जिंदगी करते, लेकिन ये हर मुरीद को अपना बेटा समझते हैं, हर मुरीद को अपना समझते हैं। ये वजह से आज ये तमाम नेमतें, आज इतने साल हो गया, 50 साल का अरसा होने को आ रहा है। ये आलीशान जो खानखा है, हर महीना उलमा इकराम को बुलाते हैं और वाज व नसीहत करते हैं, कहते हैं कि बाबा मैं तो एक खादिम हूं, मशाइखीन का, उलमा इकराम का खादिम हूं। ये अपने आप को कुछ नहीं, सब तारीफ अल्लाह की कहते हैं। आज हमको सरकार खादर अली रहमतुल्लाह ताला अलैह की तालीमात से वाकिफ होते हुए, ये सरकार खादर अली रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम सरकार गौसे आजम ने आपकी वालिदा माजिदा, आपके वालिद बुजुर्ग हजरत खुद्दूस हुसैन रहमतुल्लाह ताला अलैह के ख्वाब में आकर फरमाया कि जो है एक तुम्हें लड़का पैदा होगा जिसका नाम तुम अब्दुल खादर रखना, अब्दुल खादर रखना। ये आपकी करामत ऐसी हुई कि आप पैदाशी तौर पर वली थे और आपके पीर हजरत शाह मोहम्मद गौस गवालियर सुत्तारी खादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो ग्वालियर के अंदर आलीशान जिसका रोजा है, आलीशान जिसकी जो है मज़ार मुबारक है, ऐसे कामिल जिनकी जो है अमलियात की दुनिया में आपको इमामुल आमिलीन कहा गया है, उनके आप खलीफा हजरत खादर अली गंज सवाई बादशाही नागौरी रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। और मैं बताऊं कि सारे तेलंगाना, आंध्रा, महाराष्ट्र, कहीं सरकार खादर अली का निशान मौजूद नहीं है सिवाय बगदल के। डॉक्टर शाह खलीफा इदरीस अहमद खादरी को यह नसीब हुआ है कि इतने सारे इलाकों में कहीं सरकार खादर अली का नाम, निशान, चिल्ला मुबारक नहीं है, कहीं झंडा नहीं है। लेकिन जब यहां आपने कायम किया तो आपके पीरो मुर्शिद हजरत सैयद मोहम्मद हुसैन शाह आलम कन्नड़ी साहब क़िबला के हुक्म से यहां पर आपने जो है तामीर की और यहां पे तबरुकात रखा। और ये तो ये सरकार गौसे आजम से भी तबरुकात इन्हें हासिल हुए हैं। ये सब तबरुकात, ये नेमतें हमारे इलाके के लिए एक नेमत है। ये जो है शायर इस्लाम है, ये इस्लाम की जो अजमत बयान करती है कि औलिया के ये आस्ताने हैं। बुजुर्गों और दोस्तों, इनका एहतराम करना। आपको बताऊं, बादशाह उस्मान रशीद के पास एक बहरूपी आया, आकर कहा कि मेरे पास सरकार के नाले ने पाक है, सरकार के खड़ावे हैं। क्योंकि जो बुजुर्गों के बुजुर्गान दीन जो इस्तेमाल करते हैं, वो इस्तेमाल करी हुई चीज को भी अदब से नाम लेना है, आम जबान में नहीं कह सकते, गुस्ताखी है। तो सरकार के जो है नाले ने पाक है रसूलुल्लाह के। तो जैसे ही सुनना था, उस्मान रशीद जो बादशाह था, हारून रशीद बादशाह फौरन अपने मुकाम से खड़ा रहा। हारून रशीद बादशाह खड़े होकर कहा कि ये क्या है?
فوراً کہا وزیر کو بلایا, بلا کر کہا کہ اس کو لے جاؤ اور خزانے میں لے جاؤ, اس کو جتنی چاہے دولت دے دو اور اس کو مقام پہ رکھ دو. وزیر بولا یہ دیکھے نہیں کرے نہیں, خالی سرکار کا نام بولتے کہ جو ہے اندر رکھ دو بولے. تو جاتے جاتے وزیر کیا کرا, وہ تشت میں تھا, ایسا کپڑا اٹھا کے دیکھے تو کیا ہے اس کے اندر نئے جو ہے کھڑاوے ہیں لکڑی کے. وزیر بولا ارے کیا بولا بھائی بادشاہ کو. فوراً اس کی بے روپی کے چکر میں اگلے حکم بادشاہ کا تھا, جو بادشاہ کا حکم ہوتا اس کی خلاف ورزی نہیں کرتے. اندر گئے, جا کر جو ہے وہ جو بے روپیہ تھا, جو نئے کھڑاوے لا کے دیا تھا, اس کو جو ہے نا پیسے ویسے جو بھی تھے دے دیے, دے کر اندر رکھ دیے. رکھنے کے بعد وہ رات ہارون رشید جو ہے سو گئے. بادشاہ اپنے بستر پہ سو گیا. جیسے ہی سونا تھا اس کے قسمت جاگ گئے. رات میں کیا دیکھتا ہے کہ رسول کائنات تشریف لائیں. کہا اے ہارون رشید, تو نے جو ہے جو ہمارے کھڑاووں کی عزت کی ہے, میں یہ کھڑاوے چھوڑ جا رہا ہوں, یہ کہہ کر چلے گئے. تو جیسے نیند سے اٹھ کر جب دیکھتا ہے تو رسول اللہ کے کھڑاوے موجود ہیں, رسول اللہ کے کھڑاوے موجود ہیں. فوراً آنکھوں سے لگاتا ہے. تو یہ بات کو بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جس نے ادب کیا نام آ گیا, سرکار کے نالین کا نام آ گیا, تو اس نے اپنی گردن کو جھکا دیا. ارے جہاں غوث اعظم کا چھلا ہوتا ہے, غوث اعظم کا نام ہوتا ہے, غوث اعظم کا جھنڈا ہوتا ہے, یہ خادر ولی کا آستانہ, یہ خادر ولی کا نام ہے. جب نام آ گیا فیضان شروع ہو گیا, فیضان شروع ہو گیا. بتاؤ کتنے لوگ یہاں سے فیضان اٹھائے, ہاتھ اٹھا کے کہو, ہاتھ اٹھ. کیمرے والے ادھر بھی پھرائیں, ان کو پھرائیں, بتائیں ارے یہ سرکار خادر ولی کا فیضان ہے, ہر کس کو ملا ہے. یہاں پہ جو دل جھکاتا ہے خادر ولی کا ہے. کیوں؟ ان کے اوپر راست نظر غوث اعظم کی ہے, غوث اعظم کی ہے, اور ایک ایسا پیر بیٹھ کر ان کی رہنمائی کر رہا ہے. بے شمار کرامت سرکار خادر ولی کے ہیں, لیکن شرط یہ ہے میرے بھائی, ہم اللہ کے اولیاء کا ادب کریں, کسی کو کم کسی کو زیادہ نہ کریں, حقارت سے نہ دیکھیں, کسی کو کمتر نہ سمجھیں. اکثر لوگ کہتے ہیں داڑھی والا ہونا پیر, شملے والا ہونا پیر. نہیں, اللہ کس کا مقام کیا ہے ہم نہیں کہہ سکتے, کس کا مقام کیا ہے ہم نہیں کہہ سکتے. علامہ اقبال اتنے بڑے ولی گزرے ہیں, اتنے بڑے شاعر مشرق گزرے ہیں, ان کی داڑھی نہیں تھی, لیکن بڑے بڑے اولیاء ان کا جو ہے قدم بوسی کرتے تھے, ان کا دست بوسی کرتے تھے. اسلام لباس کا نام نہیں ہے, مسلمان لباس کا نام نہیں ہے. اپنے اخلاق کے ذریعے, اپنے کردار کے ذریعے اپنے آپ کو پیش کریں کہ ہم کیا ہیں. ہم کو اچھے اخلاق اگر ہوں گے, اچھے کردار ہوں گے, تو لوگ آپ کی پسند کریں گے. ایک آدمی لوہار کے پاس بیٹھتا ہے تو جو ہے اس کے کپڑے سفید جا کے کالے ہوتے ہیں. کوئی اگر عطر کی دکان والے کے پاس بیٹھتا ہے, وہ عطر لگاتا نہیں, لیکن جب اٹھ کے گھر آتا ہے لوگ کہتے ہیں کون سا عطر لگائے ہیں, کون سا عطر, کہتے ہیں عطر اتر کچھ نہیں, صحبت میں بیٹھا تھا, صحبت میں بیٹھا تھا. تو اللہ والوں کی جو صحبت میں رہتا ہے, اللہ انہیں ایمان کی دولت سے نوازتا ہے, خوشبو سے نوازتا ہے. تو ہمیں اچھے لوگوں کی صحبت میں رہنے کی ضرورت ہے. بزرگوں اور دوستو, آج ہم اپنے عقیدے پہ قربان جائیں. جس عقیدے میں اللہ نے ہم کو رکھا ہے, اس عقیدے میں میرے آقا مولا کائنات کا عقیدہ ہمارا ہے, مولا امام حسین کا عقیدہ ہمارا ہے, حضرت سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام کا عقیدہ ہمارا ہے, سرکار غوث اعظم کا عقیدہ ہمارا ہے, سرکار حضرت خواجہ غریب نواز کا عقیدہ ہمارا ہے, سرکار خادر علی گنج سوائی بادشاہی ناگوری رحمت اللہ تعالی علیہ, ایسے عظیم بزرگ کا جو ہے عقیدہ ہمارا عقیدہ ہے. یہ لوگ یہ دور دراز سے یہاں آئے ہیں, ان کو بلا کر یہ پیغام دینا کیا ہے کہ ہم اپنے عقیدے پہ قائم رہیں, مولا کی محبت کے ساتھ, اہل بیت کی محبت کے ساتھ, صحابہ کی محبت کے ساتھ قائم رہیں, ایک دوسرے سے محبت سے پیش آئیں. آخری بات کہہ کر حضرت علامہ مولانا عزیز اللہ قادری صاحب کو میں ایک حوالے کروں. بزرگ اور دوستو, یقین جانیے ہم اور آپ یہاں بیٹھے ہیں, یہ بیٹھ کر اٹھنے سے پہلے فیضان ملے گا. شرط یہ ہے کہ ہم نیت کریں کہ آج کے بعد ہم نماز نہیں چھوڑیں گے, جھوٹ نہیں بولیں گے, غیبت نہیں کریں گے. پیارے غوث اعظم سرکار پیران پیر خطب ربانی شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ
کا مقام و مرتبہ اتنا بلند و بالا رہتے ہوئے، اتنا بلند و بالا مقام رکھتے ہوئے آپ نے اپنے آپ کو ایسے اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا، میں کچھ نہیں ہوں۔ بزرگوں اور دوستو، آج ہم کو سرکار غوث اعظم کی محبت کے ساتھ، اللہ والوں کی محبت کے ساتھ ایک واقعہ آپ سے کہہ کر بات ختم کروں۔ کتنا ہی بڑا پیر کیوں نہ آئے، اپنی پیر کی محبت رکھیں، اپنے پیر کی محبت رکھیں۔ آؤ، سرکار خواجہ غریب نواز ہے، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی ہیں، جن کا غلام وقت کا بادشاہ ہے، وقت کا بادشاہ سرکار خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کا غلام ہے۔ اور میرے آقا غریب نواز کے پاس ایک کسان آیا، وہ کسان جو نماز کا نہیں تھا، مسلمان نہیں تھا، سرکار غریب نواز کے پاس آیا، آ کر کہا مہاراج میں آپ سے پریم کرتا ہوں، محبت کرتا ہوں، میں آپ کے لیے روٹی بنا کے لایا ہوں، کھانا بنا کے لایا ہوں، آپ کے ساتھ کھانا چاہتا ہوں۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے، دستر بچھا، دستر لگا۔ سرکار غریب نواز ہے بالکل بیکورڈ کلاس، جس کو آج ہم ایس سی ایس ٹی کہتے ہیں، جس کو ہم معاشرہ بالکل گرے ہوئے نظر سے دیکھتا ہے۔ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ دستر لگائے، اس غریب آدمی، غریب کسان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا شروع کرنے والے تھے۔ مرید نے آ کر کہا حضور آپ آج روزے سے، نفل روزے سے ہے۔ تو سرکار غریب نواز نے اپنے مرید کو دیکھ کر کہا خاموش۔ اس کے بعد اس کے ساتھ آپ نے کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد وہ کہنے لگا مہاراج آپ کا مرید خواجہ قطب الدین بختیار کاکی ہے، اور ان کے مرید جو ہے وقت کا بادشاہ ہے، ہم کو جو ہے ٹیکس کم کروائیے۔ آپ بول کر ریکمینڈ، کسی کا کام کروانے کے لیے ریکمینڈ کے لیے بات ہو گئی۔ ہونے کے بعد مریدی نے آ کر کہا حضور آپ روزہ توڑ دیے، آپ ایک کسان کے لیے، ایک معمولی آدمی کے لیے جس کی آنکھ پہ کپڑے برابر نہیں، غریب آدمی ہے، اس کے لیے آپ نے جو روزہ توڑ دیا۔ کہا ہاں میں نے روزہ توڑا ہے، لیکن اس کا دل نہیں توڑا، اس کا دل نہیں توڑا۔ تو سرکار اولیاء کاملین کسی کا دل نہیں توڑتے، دل کو جوڑنے والوں کا نام خواجہ غریب نواز ہے، دل کو جوڑنے والوں کا کام اولیاء اللہ ہوتے ہیں، دلوں کو توڑا نہیں کرتے، دلوں کو جوڑا کرتے ہیں۔ بزرگ اور دوستو، دلوں کو جوڑا کرتے ہیں۔ اور سرکار غریب نواز اس کسان کو لے کر آپ دہلی آئے، آخری بات دہلی آئے، آ کر خواجہ قطب الدین بختیار کو پریشان کیا، سرکار غریب نواز آگے۔ اب جیسے آئے استقبال کرے، بڑی دھوم دھڑاکے سے استقبال کرتے، حضرت قبلہ ہاشم الدین جیلانی صاحب کا استقبال بغدل میں کرتے ہیں۔ حضرت کا استقبال تو ساری دنیا میں مشہور ہے، اقبال مہمان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہر طرف پروگرام دیکھے ہیں ہاشم الدین جیلانی کا، لیکن یہاں جو بغدل میں استقبال ہوتا ہے کہیں ویسا استقبال نہیں، کبھی ہیلی کاپٹر سے بلا لیتے ہیں، کبھی قافلے سے بلا لیتے ہیں۔ بہرحال تو سرکار غریب نواز جو ہے اپنے مرید کے پاس گئے، کس لیے؟ اپنے کام کے لیے نہیں، اپنے بیٹے کے کام کے لیے نہیں، اپنے رشتہ دار کے کام کے لیے نہیں، بلکہ اپنے مرید نہیں، ایک غیر مسلم اور وہ بھی شیڈول کاسٹ کسان، ایک کسان کی مدد کے لیے غریب نواز جب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے یہاں گئے، کہا حضور کدھر آنا ہوا؟ کہا کہ ایک کسان کا کام ہے، تمہارا بادشاہ ٹیکس زیادہ لے رہا ہے، ذرا بول کے کم کرواؤ۔ کہا حضور خط لکھ دیتے، بول بھیجتے تو میں کروا دیتا بول کر، کیونکہ بادشاہ میرا مرید ہے، اور ایسا مرید کہ وقت کا دہلی کا بادشاہ ایک حکم پر دہلی کا تخت وہ ہو جائے، وہ اپنی بگی، ابھی حضرت قبلہ جس بگی میں بیٹھے تھے وہ ایسی بگی بنایا کہ جو ہے بگی کے اوپر پیر بیٹھتے اور نیچے جو ہے بادشاہ بیٹھتا، اور بادشاہ اپنے پیر کے قدموں کو اپنے کندھوں پہ رکھ لیتا، اپنے کندھوں پہ رکھ لیتا، ویسا ادب کرتا۔ تو حضرت آپ کہل بھیجواتے، کسی سے چٹھی لکھوا دیتے۔ کہا نہیں، میں اس کا دل بہلاتے ہوئے یہاں تک لایا ہوں، دل بہلاتے ہوئے ایک کسان کی مدد کرتے ہوئے یہاں تک آیا ہوں۔ یہ ہو گیا عقیدے کی بات۔ اب حضرت خواجہ بابا شیخ فرید آئے، جیسے ہی گفتگو میں دونوں پیر اور مرید تھے، حضرت غریب نواز، حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی دونوں تھے۔
जैसे ही हजरत बाबा फरीद गंज शकर आए, जैसे ही आना था, आप जैसे ही आए, आते ही जो है कहा, फरीद मेरे पीर और मुर्शिद की कदम वसी करो, मेरे पीर गरीब नवाज की कदम वसी करो। कौन कह रहे हैं? ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी हजरत बाबा फरीद को कह रहे हैं। वो बाबा फरीद हजरत निजामुद्दीन के पीर, वो बाबा फरीद हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन के पीर, वो बाबा फरीद हजरत बंदा नवाज के पीर, वो बाबा फरीद जो सिलसिले चिश्तिया के बड़े बड़े बुजुर्गों के पीर, हजरत बाबा फरीद। जैसे ही हजरत पीर मुर्शिद ने कहा, ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी ने, ऐ फरीद मेरे पीर की कदम वसी करो, तो हजरत बाबा फरीद अपने पीर ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी की कदम वसी करे। कहा, फरीद मेरे पीर की कदम वसी करो, गरीब नवाज की कदम वसी करो। फिर आपने हजरत ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी की कदम वसी की। फिर गौर से देखने लगे, कहा, फरीद तुमने नहीं सुना? मेरे पीर और मुर्शिद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की कदम वसी करो। कहा, सरकार जी, बल्कि फिर हजरत ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी की कदम वसी की। उसके बाद गरीब नवाज समझ गए। कहा, खुतबुद्दीन रुक जाओ, तुम भी कामयाब और तुम्हारा मुरीद भी कामयाब, तुम भी कामयाब, तुम्हारा मुरीद भी कामयाब। क्यों? अपने पीर के सामने, अपने पीर के सामने कितना ही बड़ा पीर क्यों ना है, अपने पीर से बढ़कर किसी को नहीं समझना। हजरत बाबा फरीद ने बता दिया। मुसलमानों, अहले सुन्नत अकीदा रखने वालों, पीर मुरीदी रखने वालों, अपने पीर से बढ़कर किसी को ना समझे, ये तरीक़त है। अदब करते हुए अपनी जिंदगी गुजारें। अल्लाह की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला कहने से ज्यादा, सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। यहाँ पर सिलसिले चिश्तिया के बड़े बुजुर्ग हैं। अब हजरत क़िबला की इजाजत से अल्लामा मौलाना सैयद शाहजुद्दौला क़ादरी साहब क़िबला दामदल बरकत, तमाम नबियों के जो सरदार बनाकर मेरे आका को भेजा, तो उस नबी की उम्मत की भी ये शान है कि अल्लाह ने इस उम्मत को खैर उम्मत का ताज सर पर रखकर भेजा है। और ये उम्मत का काम ये है कि नबियों का काम ये उम्मत करती है। जब वो काम करते हुए अपने मुकाम पर पहुंचती है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हें ऐसा मुकाम अता फरमाता है, ऐसी बुलंदी अता फरमाता है कि वो बुलंदी के शुआएं, उस बुलंदी की रोशनी की किरणें जब जो है जमीन पे पड़ते हैं, किसी के खल्क पे पड़ते हैं, तो वो अहले ईमान बन जाता है। जब वो अल्लाह का वली जब जिस रास्ते से चलता है, वो रास्ता जो है बरकत वाला हो जाता है। और वो वली की शान ये है कि जिस मुल्क में रहता है, वो मुल्क भी जो है तरक्की याफ्ता हो जाता है। बैटरी निकालो, जिस इलाके में रहता है, वो इलाका तरक्की याफ्ता हो जाता है। कैमरा अपने को। बुजुर्ग और दोस्तों, आज जिस अल्लाह के वली हजरत क़ादर वली गंज बादशाही नागौरी रहमतुल्लाह ताला अलैह कि हम जिस उर्स में जमा हैं, यकीनन एक ऐसी जात है, अल्लाह ने इन्हें बेशुमार नेमतों से सरफराज फरमाया है। लेकिन आज हमको उनकी तालीमात पर अमल पैरा होते हुए जिंदगी को बसर करें। पिराने पीर खुतब रब्बानी महबूब ज़ुबानी शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप की जो करामतों का सिलसिला हम बयान करते हैं, हम आपकी जो है अजमतों का सिलसिला बयान करते हैं, आपकी जो है करामतों से लोगों को खुश करते हैं, लेकिन जो है उनकी तालीमात मैं मौलाना रिजवान क़ादरी साहब की जो है खैर मक़दम करता हूँ। तो अर्ज कर रहा था कि बुजुर्ग और दोस्तों, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस उम्मत की शान बयान कर उस नबी की उम्मत की जो औलिया की भी शान बयान की है। आपको बताऊं कि सरकार गौसे आजम है, पीराने पीर हैं, कि आपके पास एक शख्स आया करामतों को सुनकर, आपकी शख्सियत से मुतासिर होकर। जब वो आया, दो दिन रहा, 3 दिन रहा, जब जाने लगा तो हजरत ने पूछा, आए किधर और जा रहे किधर? तो आपने कहा, आपसे पिराने पीर से वो शख्स कहने लगा कि सरकार, मैं आपकी करामतों को सुनकर आया, आपकी चर्चाओं को सुनकर आया, लेकिन 3 दिन में आपके दरबार में रहा, 3 दिन आपकी सोहबत में रहा, लेकिन आपसे कोई करामत नहीं देखा, कोई आपसे कोई करामत नहीं देखा। तो सरकार गौसे आजम फरमाते हैं कि तूने 3 दिन मेरे पास रहा, बता कोई ऐसी सुन्नत, कोई ऐसा अमल
جو شریعت کے خلاف سنت رسول کے خلاف دیکھا تو وہ شخص نے کہا کہ نہیں ہر عمل آپ کا سنت کے مطابق تھا. کہا کہ سب سے بڑی سنت سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ سنتوں پہ عمل کیا جائے, شریعت پر پابند رہا جائے. تو اولیاء کاملین نے شریعت محمدی پہ قائم رہتے ہوئے سنت رسول کی تکمیل کرتے ہوئے جو زندگی گزارنے کی وجہ سے اللہ ان کی نام کو روشن کیا ہے. غوث اعظم کا نام ہو یا سرکار غریب نواز کا نام ہو, ان تمام کے نام, ان تمام کے مراتب جو ہے بلند اس لیے ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو نبی کے قدموں سے باندھے رہا. سب سے بڑی دولت نبی کی محبت ہے. نبی سے رشتہ جتنا مضبوط ہوگا اللہ اس کو اتنا بلند کرے گا. آج مسلمان جو رسوا ہونے کی اہم وجہ یہ ہے کہ وہ نبی سے دور ہو چکا ہے. اس کا خلق جو ہے, اس کا خلق پورا کا پورا حسد جلن بغض سے بھرا ہوا ہے. وہ جو ہے اللہ بھی کرتا ہے, ادھر شیطان کو بھی خوش کرنا چاہتا ہے, ادھر رحمان کو بھی خوش کرنا چاہتا ہے. ایسا مسلمان کامل ایمان والا ہو نہیں سکتا. اولیاء کرام نے یہ تعلیم دی کہ مخلوق کی خدمت کریں, خلق کی خدمت کرتے ہوئے اللہ کو راضی کریں. یہی آپ کی جو تعلیمات کا اہم حصہ ہے. اب آئیے, بہت سارے یہاں پہ مقررین ہیں, اس کے بعد محفل سما کا بھی اہتمام ہونا ہے. میں اپنی بات کو یہی ختم کرتے ہوئے میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں منظور نظر علماء دین بھی یہاں